बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में सूरत-ए-हाल कशीदा है। जिस तरह से मसाजिद को शहीद किया जा रहा है, इस पर शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। उलमा इकराम की तरफ से कहा जा रहा है कि हम सारी सड़कें बंद कर देंगे। रात गए इस तरह के ऑपरेशंस देखे गए हैं कि मुख्तलिफ मसाजिद को शहीद किया जा रहा है। अब इंतज़ामिया की तरफ से वजह यह बताई जा रही है कि ये मसाजिद ग्रीन बेल्ट में थी, यानी गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई थी। इनमें ऐसी मसाजिद भी हैं जो कहा जा रहा है कि दिहाइयों से तामीर हो चुकी थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक जगह जहां पर मस्जिद बन गई, अब वहां पर जब मस्जिद बन रही थी उस वक्त अथॉरिटीज़ ने क्या किया? उस वक्त सोते रहे। अब जब बन गई मस्जिद और उसके बाद साल हा साल से वहां पर नमाजें अदा की जा रही थीं, तो अब क्यों होश आया है? फिर ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि बाकी जगहों का क्या किया गया है? जो गैर कानूनी सोसाइटीज़ हैं, गैर कानूनी बिल्डिंग्स हैं, बड़े बड़े जिनके महल्लात होंगे, उनके लिए क्या किया गया है? तो ये आगाज़ क्या मसाजिद से किया गया है? यूं भी हुआ है कि सारी जगह बिल्कुल कॉर्डन ऑफ करके, उसके मनाजिर भी हैं, नो गो एरिया बनाकर रातों रात उस पर ऑपरेशन करके मस्जिद शहीद करके वहाँ पर प्लांटेशन कर दी गई। उसके बाद ये भी पता चला कि जी उलमा वहाँ पर पहुँचे, वीडियो सामने आ रही हैं बड़ी तादाद में, और वहाँ आकर उन्हें दोबारा संग बुनियाद रख दिया, बुनियाद रखना शुरू कर दी मस्जिद की। एक तो मसला ये है कि कई जगहों पर ऐसे होता है कि कोई मुनासिब जगह नहीं मिल रही होती, करीब कहीं मस्जिद नज़र नहीं आ रही होती जहाँ लोग जाकर वज़ू कर सकें और नमाज अदा कर सकें। फिर इस तरह से वहाँ पर मसाजिद बन जाती हैं। पहले ये भी देखा जाता है कि लोग वहाँ पर नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं या आर्जी छत डाल लेते हैं किसी तरह से फाइबर की या किसी और मटीरियल की, फिर आहिस्ता आहिस्ता वहाँ मस्जिद तामीर हो जाती है। तो ये पहले ही हुकूमत को ख्याल करना चाहिए, और सबसे अच्छा तो ये हो कि खुद हुकूमत बताए कि जहाँ भी जिस जगह भी ज़रूरत हो, हर एरिया में हर कुछ किलोमीटर के बाद, या एक पूरा प्लान हो हर शहर के लिए कि जी हुकूमती सतह पर बताया जाए कि यहाँ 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 मस्जिद बनना लाजमी है। अब जब लोग खुद से वहाँ पर मसाजिद तामीर कर लेते हैं तो उसके बाद फिर उनको गिराया जा रहा है। अब ये कहा जा रहा है जी कि जितनी भी मसाजिद गिराई जा रही हैं इनको हम दोबारा तामीर करेंगे। उलमा वहाँ पहुँच गए हैं और वो इस तरह के ऐलानात करने का आगाज़ कर रहे हैं। अब इससे हालात कशीदा हैं। और तो और लाल मस्जिद की तरफ से भी आप देखिए कि ये भी सूरत हाल बन गई है कि वहाँ से भी ऐलानात हो रहे हैं कि जी इसको हम नहीं होने देंगे, ये मसाजिद को हम शहीद नहीं होने देंगे। मौलाना अब्दुल अजीज़ के एहतजाज के ऐलान के बाद लाल मस्जिद जाने वाली सड़कें बंद, पुलिस की भारी नफरी तैनात। तो हमेशा यहाँ सूरत हाल अगर कशीदा हो तो बहुत ही अलार्मिंग हो जाती है लाल मस्जिद के इर्द गिर्द। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद में 100 से ज़ायद गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, लेकिन अभी तक किसी की दीवार नहीं गिराई गई। वहाँ पर पता नहीं क्या क्या कुछ तामीर हो चुका है, लेकिन ये मसाजिद से ही आगाज़ क्यों किया गया? अब उलमा में मुख्तलिफ उलमा इस पर बात कर रहे हैं। इनमें हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर भी हैं। वो कहते हैं जी कि मसाजिद और ज़मीन की पुश्त पर सबसे पाकीज़ा मकामात हैं, इनको गिराना चाहिए, और जिस्म फरोशी के अड्डे, शराब नोशी के अड्डे, हराम खोरी के अड्डे जो ज़मीन पर बदतरीन मकामात हैं, इनकी हिफाजत करनी चाहिए। मौजूदा हुकूमत के ऐसे इक़दामात इमरान खान की हुकूमत के इक़दामात को पीछे छोड़ रहे हैं। इस्लामाबाद में मसाजिद के ख़िलाफ़ ऑपरेशन काबिल मज़म्मत है, इसको नहीं मानते। मस्जिद को शहीद करना संगीन नौइयत का जुर्म है। ये डॉक्टर अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर ने ये मस्जिद में ये बात कही है जी, और इसको अब शेयर किया जा रहा है। फिर जो सरकारी सतह पर ऐलानात हैं या जो कहा जा रहा है वो ये है कि इस्लामाबाद ज़िला इंतज़ामिया का ग्रीन बेल्ट पर कायम मसाजिद के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़, और इसमें इंतज़ामिया ने मस्जिद मिस्मार करके वहाँ पौधे लगा दिए हैं। मस्जिद की मुंतज़मीन और अहले इलाका ने इमाम मस्जिद की अपील पर पौधे उखाड़ दिए। अहले इलाका ने मौक़िफ़ अपनाया कि हम मस्जिद की जगह पर कुछ और तामीर नहीं होने देंगे। ज़िला इंतज़ामिया ने शहर की 50 मसाजिद को वार्निंग नोटिस जारी किए हुए हैं। ग्रीन बेल्ट या गैर कानूनी तौर पर कायम मसाजिद को इस्लामाबाद के हुस्न की खिलाफ वर्जी का नोटिस जारी किया गया है कि यहाँ पर मसाजिद बनाई गई हैं, तो इससे जो इस्लामाबाद शहर है उसका हुस्न ख़राब हो रहा है, तो इसलिए ये मसाजिद आप खाली कर दें, इनको शहीद किया जाएगा। अब अगर फ़र्ज़ कीजिए कि खुदा न खास्ता ये सारी मसाजिद शहीद की जाती हैं, अगर हुकूमत यहाँ तक चली जाती है इंतज़ामिया, तो क्या अल्टरनेट दे रहे हैं? या तो उसी करीब जगह पर कहें कि जी ये देखें ये जगह किसी वजह से दुरुस्त नहीं है, तो हम ये अल्टरनेट दे रहे हैं। और सबसे पहले तो वहाँ पर जब बन रही है मसाजिद, तो उस वक्त आप क्यों नहीं उस चीज़ का नोटिस लेते कि अगर वो कोई गैर कानूनी तामीर हो रही है, कुछ गलत जगह पर इस तरह से तामीर हो रही है, जब बन जाती है उसके दिहाइयों के बाद होश आ जाता है। ये क्या चक्कर है? उन अफसरों को लटकाएं
پھر آلٹرنیٹ جگہ دیں آپ نے اگر کرنا ہی ہے. یہی تو مسئلہ ہے یہاں پر. ریڑھی والوں کو اٹھا دو, مار دو, ان کو کوئی متبادل جگہ نہیں ہے. کسی کا گھر گرا دو, کوئی متبادل اس کو دینا نہیں غریب آدمی کو. اسی طرح سے اب یہ مساجد کے ساتھ کیا جا رہا ہے, تو اس کا ریئیکشن تو ظاہر ہے کہ پھر آئے گا. آپ یہ کہیں کہ جی کوئی رد عمل ہی نہ آئے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. پھر اسی طرح راول ڈیم کے پاس شہید کی مسجد والی جگہ پر کافی تعداد میں علماء کرام جمع ہوئے. علماء کا کہنا ہے کہ شہر بھر کی ہم سڑکیں ہی بلاک کر دیں گے. اب یہ ریئیکشن بڑھتا چلا جائے گا اور ایک کے بعد ایک طبقہ جو ہے وہ اس حکومت سے ناراض ہوتا نظر آ رہا ہے. اب پھر آپ دیکھیے کہ علماء اور مذہبی حلقے اب ظاہر ہے کہ اس پر ریئیکٹ نہیں کریں گے تو پھر اور کیا کریں گے, اور اگر نہیں کریں گے تو ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ ان سے سوال نہیں کریں گے کہ مساجد شہید کی جا رہی تھیں, نوٹس مل رہے تھے, آپ نے کیا کیا ہے, اور آپ صرف حکومت کے ساتھ بیٹھے رہے, مزے کرتے رہے. اس کے علاوہ جی یہ بڑی خوفناک خبر ہے. جس طرح سے نظر آ رہا ہے کہ بلوچستان میں حالات قابو نہیں ہو رہے. اسسٹنٹ کمشنر زیارت بیٹے سمیت اغوا, مسلح افراد نے گاڑی کو آگ لگا دی. آج نیوز نے بھی یہ خبر دی ہے. مسلح افراد نے محافظوں اور ڈرائیور کو کچھ فاصلے پر بحفاظت چھوڑ دیا. لیوی ذرائع یہ بتا رہے ہیں مسلح افراد نے اسسٹنٹ کمشنر زیارت افضل باقی کو ان کے جوان بیٹے سمیت سیاحتی مقام زیزری سے اغوا کیا اور ان کی گاڑی کو آگ لگا دی. زیارت کے تفریحی مقام زیزری میں اس وقت سنسنی پھیل گئی جب مسلح افراد نے اسسٹنٹ کمشنر زیارت افضل باقی کو بیٹے, ڈرائیور اور محافظوں سمیت اغوا کر لیا. اغوا کار اسسٹنٹ کمشنر زیارت کو اپنے ساتھ لے گئے, لیوی ذرائع بتا رہے ہیں, جبکہ ان کے محافظوں اور ڈرائیور کو کچھ فاصلے پر بحفاظت چھوڑ دیا. اسسٹنٹ کمشنر کی سرکاری گاڑی کو بھی آگ لگا دی. واقعے کے بعد سیکورٹی فورسز اور مقامی انتظامیہ نے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا. اللہ کرے کہ ان کو بازیاب کروایا جا سکے. آخر میں جی خواجہ آصف کی مشکلات کم نہیں ہو رہی, ختم نہیں ہو رہی. کوئی ان کو تانے دیتا ہے کہ ان کو تو کسی بھی فارغ کیا جا سکتا ہے, ان کی کوئی حیثیت کوئی اوقات نہیں ہے. یہ اب تجزیے ہو رہے ہیں, صافی یہ بات کر رہے ہیں. کہیں اب مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا وہ کہہ رہے ہیں پرتگال اسکینڈل کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. خواجہ آصف نے اپنے فرنٹ مین کو بچانے کے لیے استعفے کا شوشہ چھوڑا. عوام کے ٹیکسوں سے باہر محلات بنائے گئے ہیں, یہ بیرسٹر سیف کہہ رہے ہیں. اور کہا کہ 1000 ارب روپے سے زائد کی مالی اسکینڈل کا سراغ پرتگال میں لگ گیا, لہٰذا اس اسکینڈل کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے, کیونکہ پنجاب کے عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ پہلے لندن اور اب پرتگال بھی منتقل کیا جا رہا ہے, جس سے اہم شخصیات نے جائیدادیں خریدی ہیں. اب خواجہ آصف نے بات تو کر دی, یعنی اپنے بیوروکریٹ کو بچانے کے لیے باقی بیوروکریٹس کو, نون لیگ کے بیوروکریٹس کو تل دیا. اب یہ باتیں ہونے لگی ہیں کہ دیکھیں کہاں کہاں کس نے کیا ہے, لیکن اس کی بنیاد یہ ماننا پڑے گا. ویسے آپ کہتے ہیں جی نواز شریف نے یہ کیا وہ کیا, یہ تو مانے جو پائنیئر ہیں, بنیاد ڈالنے والے ہیں کہ پاکستان میں بناؤ اور باہر لے جا کر محلات تعمیر کرتے رہو, سب کچھ باہر لے جاؤ, یہاں سے کماؤ, یہاں پر اقتدار میں آؤ, یہاں پر طاقت میں آؤ, یہاں کی اشرافیہ بنو اور باہر سارا کچھ لے جاؤ. اس کی بنیاد میاں نواز شریف نے رکھی اور اب اس کو فالو کیا جا رہا ہے اور سب اس کو فالو کر رہے ہیں. جو جو اس حیثیت پہ پہنچتا ہے, اشرافیہ بنتا ہے, تو کہتے ہیں جی یہ اسٹینڈرڈ سیٹ ہے, یہاں آپ نے گھر ضرور رکھنا ہے, یہاں پر آپ نے محلات یہاں بھی تعمیر کرنے ہیں, یہاں بھی دولت کے انبار ہونے چاہیے, لیکن یہاں آپ اقتدار کے ایوانوں کا حصہ ہوں گے, یعنی اشرافیہ کا حصہ ہو جائیں گے, یہاں آپ انجوائے کریں. لیکن ساتھ ساتھ جو آپ یہاں بنا رہے ہیں وہ باہر لے جائیں, تاکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کل کو کوئی مسئلہ آ جائے, کچھ ہو جائے, کوئی پوچھے. آپ باہر کی نیشنلٹی بھی ہو, کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا, میاں نواز شریف کے بچوں کی طرح, اور وہاں پر آپ پیسہ سارا لے جا چکے ہوں. تو لہٰذا اب وہی چیز فالو ہو رہی ہے, تو گلا کس چیز کا؟ ان کی بیوروکریسی انہی کو فالو کر رہی ہے. تو قومیں اپنے بادشاہوں کے پیچھے پیچھے چل رہی ہوتی ہیں نا, تو وہ دیکھتی ہیں فیشن تو یہ آ گیا, یہ طریقہ ہے, یہاں پر آپ مار دھاڑ کریں, اور جب آپ کو خدشہ ہو پکڑے جانے کا تو آپ کے پاس نیشنلٹی باہر ہے, بچے باہر پڑھ رہے ہیں, ہر چیز آپ کی باہر ہے, تو وہاں کوئی مسئلہ نہیں. وہ ممالک آپ کو پروٹیکٹ کریں گے کہ یہ تو ہمارے یہاں اتنی انویسٹمنٹ لے کر آیا ہے, یہ تو ہمارا نیشنل ہے. بیرسٹر صاحب نے کہا پرتگال اسکینڈل کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. تحقیقات کے بعد پنجاب کے 10 کھرب روپے پرتگال میں ہی برآمد ہوں گے. جعلی حکومت نے صرف 2.5 سال میں 78 سال کی کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے, لیکن عوام کا کوئی پرسان حال نہیں. خواجہ آصف نے اپنے فرنٹ مین کو بچانے کے لیے استعفے کا شوشہ چھوڑا. عوام کے ٹیکسوں کے پیسے باہر منتقل کر کے محلات بنائے گئے, مگر ان کا پیٹ بھرنے کا نام نہیں لے رہا. عمران خان نے کرپشن کے پیسوں کی وصولی کر کے خزانے میں جمع کیے تھے, جبکہ شریف خاندان کی حکومت خزانے کو لوٹ کر کرپشن کے نئے ریکارڈ بنا رہی ہے. جعلی حکومت کو عوام کی کوئی فکر نہیں. عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں, جبکہ جعلی حکمران عیاشیوں میں مصروف ہیں. اب یہ خواجہ آصف نے جو بات کی نا, یہ اب نون لیگ کا ہی پیچھا کر رہی ہے. یہ اب نئی مصیبت کھڑی ہوگی نون لیگ کے لیے, اور سارے خواجہ آصف کو کہیں گے آپ کو کیا ضرورت تھی, آپ کے بندے کو کسی نہ کسی طرح بچا لیتے, کر لیتے, آپ نے عجیب اب یہ شوشہ چھوڑ دیا ہے. سارے اس میں اب دیکھے جائیں گے, پتہ لگے کوئی انٹرنیشنل لیول کے صحافی مل کر دیکھ رہے ہوں کہ جناب
کیا ہے پرتگال میں نیا شوشہ چھوٹ جائے گا، تو اب پھر ظاہر ہے کہ اور زیادہ لیٹنا پڑے گا، اور زیادہ محنت سماجت کرنی پڑے گی. تو یہ سلسلہ ہے. باقی ہماری اطلاعات یہی ہیں کہ یہ معاملہ بھی سیٹل ہو جائے گا، کیونکہ اس نظام کا مسئلہ کرپشن ہے ہی نہیں. پچھلے 3 سال میں اب دیکھ لیجئے، عمران خان تو روز کہتا نا کرپشن نہیں ہونے دوں گا، یہ نہیں ہونے دوں گا، وہ نہیں. تو کہتے تھے جی کرپشن عمران خان ختم کرنے کے پیچھے چلا ہے، اس لیے اکانومی نہیں چل رہی، یہ کہا جاتا تھا. تو ان کے لیے تو اکانومی ہی کرپشن ہے، کرپشن ہی اکانومی ہے. تو اس کے ساتھ یہ چیزیں لازم و ملزوم ہیں، اس لیے یہاں بناؤ اور باہر لے جاؤ. مگر اب خواجہ آصف نے جو بھانڈا پھوڑا ہے، اب خواجہ آصف نے خود کو برباد کر لیا. اب سارے ان کو برا بلا کہیں گے خواجہ آصف کو کہ تمہاری وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. اللہ حافظ.